अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में यजीद की बैत से लेकर इमाम हुसैन की शहादत तक का पूरा वाक़या आपके सामने हम पेश करेंगे। हज़रात मोहतरम, यजीद की बैत, जब यजीद बैत ले रहा था लोगों से, तो इमाम हुसैन ने आखिर क्या किया था, और ये तमाम बातें बहुत सारी किताबों में आपने पढ़ी भी होंगी और कुछ लोगों ने सुनी भी होंगी, लेकिन मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल चंद लफ्ज़ों में एक मुख्तसर अंदाज में आपके सामने यजीद की बैत से लेकर इमाम हुसैन की शहादत तक के वो तमाम बातें मुख्तसर अंदाज में आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ कि उसमें हम तमाम बातें जान जाएंगे कि यजीद की बैत की शुरुआत जब इमाम हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाद जब यजीद ने बैत लेना शुरू की, उसके बाद से लेकर इमाम हुसैन की शहादत तक क्या क्या मामलात पेश आए, क्या वाक़यात पेश हैं, वो तमाम बातें इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ, ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे मस्जिद में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदक़ा, फ़ितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे मस्जिद में देना चाहे तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में आप डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं और हमारे मदरसे, मस्जिद या दीनी काम में जो कुछ भी डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल के वक्त वलीद बिन उतबा बिन अबी सुफियान, यानी हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो भतीजा था और यजीद का चचाजाद भाई था, वो मदीना मुनव्वरा का गवर्नर था। रात में उसको यजीद ने हज़रत हुसैन बिन अली के पास भेजा। शुरुआत जो हुई वो यजीद की बैत से हुई। यजीद यानी उनके इंतकाल के वक्त ही यजीद के बैत की शुरुआत हो चुकी थी। उसने अपने भतीजे को मदीना मुनव्वरा का जो गवर्नर था, रात में उसको यजीद ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास भेजा बैत के लिए, ताकि वो उनसे यजीद के लिए बैत ले। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बैत की ख़बर मिली तो आपने कहा, मुझे सोचने के लिए कुछ मोहलत दी जाए और नरमी अख्तियार की जाए। चुनांच मदीने का गवर्नर वलीद बिन उतबा ने आपको मोहलत दे दी। उसके बाद इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ़ ले गए। वहाँ पर कूफियों की ख़त की शुरुआत हुई। वहाँ कूफियों ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास अपने कासिद और पैगामात भेजी और अर्ज़ की कि हम आपकी बैत करना चाहते हैं। हमने कूफा के गवर्नर के पीछे जुमा अदा करना भी तर्क कर दिया है, इसलिए आप कूफा तशरीफ़ ले आएँ। उस वक्त कूफा के जो गवर्नर था वो नुमान बिन बशीर, यानी उस वक्त जो कूफा के गवर्नर थे वो नुमान बिन बशीर थे। जब कूफियों की तरफ से इस किस्म के पैगामात आए तो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तहक़ीक़ के लिए अपने चचाजाद भाई मुस्लिम बिन अकील को ये कहकर कूफा भेजा कि वहाँ की सही सूरत हाल का अंदाज़ा करो और अगर कूफी सच्चे हैं तो आगाह करो ताकि मैं कूफा आ जाऊँ। मुस्लिम बिन अकील जो है वो कूफा की जानिब रवाना हो गए। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले मदीना मुनव्वरा गए। वहाँ से रास्ते की रहनुमाई के लिए 2 आदमी साथ लिए और कूफा रवाना हो गए। जिस सहराई और रेगिस्तानी रास्ते से गए वो इंतहाई ख़तरनाक इलाका था। चुनांच रास्ते ही में प्यास की वजह से उनमें से एक का इंतकाल भी हो गया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफा पहुँचे और वहाँ औसजा कूफी के घर आपने क़याम किया। हज़रात मोहतरम, उसके बाद कूफियों की बैत का मामला आया। कूफियों को जब मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आमद की ख़बर हुई तो वो खुफिया तौर पर उनके पास पहुँची और 12,000 कूफियों ने उनसे बैत कर ली। उसके बाद गवर्नर कूफा जो था वो गवर्नर कूफा की माजूली का वक्त आया।
جب مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر جب 12,000 کوفیوں نے بیعت کر لی تو یزید کے ایک خیر خواہ نے گورنر کوفہ نعمان بن بشیر سے کہا یا تو آپ واقعتاً کمزور ہیں یا کوفہ والے آپ کو کمزور سمجھتے ہیں، دیکھتے نہیں کہ شہر کی صورتحال کس قدر خراب ہے۔ نعمان بن بشیر نے جواب دیا میری ایسی کمزوری جو اطاعت الہی میں ہو اس وقت اور ہمت سے بہتر ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے لیے ہو، اور جس کام پر اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال رکھا ہے میں اس کو کیوں ظاہر کروں۔ اس شخص نے یہ ساری باتیں لکھ کر یزید کے پاس بھیج دی۔ یزید نے اپنے آزاد کردہ غلام سرحون کو بلایا اور اس سے مشورہ کیا۔ اس نے کہا عبید اللہ بن زیاد کو، یعنی ابن زیاد کے نام سے جو مشہور ہے، وہاں کا گورنر مقرر کر دو کیونکہ کوفہ کے لیے وہی مناسب ہے۔ حالانکہ صورتحال یہ تھی کہ ان دنوں یزید جو ہے وہ ابن زیاد سے سخت ناراض تھا اور اس کو بصرہ کی گورنری سے معزول بھی کرنا چاہتا تھا، مگر سرحون کا مشورہ قبول کرتے ہوئے یزید نے نعمان بن بشیر کو معزول کر دیا اور ان کی جگہ کوفہ کا گورنر ابن زیاد کو بنا دیا، اور یہ حکم دے کر وہاں بھیجا کہ کوفہ پہنچ کر مسلم بن عقیل کو تلاش کرو اور اگر وہ مل جائے تو اسے قتل کر دو۔ حضرات محترم، ابن زیاد بحیثیت گورنر کوفہ پہنچ چکا، چنانچہ ابن زیاد بصرہ کے چند ساتھیوں کو ساتھ لیا اور اس حال میں کوفہ میں داخل ہوا کہ اس نے اپنا چہرہ چھپا رکھا تھا۔ وہ جس مجلس سے گزرتا سلام کرتا، جواب میں اہل مجلس کہتے علیک السلام یا ابن رسول اللہ، یعنی اے ابن رسول اللہ آپ پر بھی سلام ہو، کیونکہ اہل کوفہ یہ سمجھ رہے تھے کہ آنے والے امام حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے۔ حضرات محترم، اس کے بعد مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش شروع کر دی گئی۔ عبید اللہ بن زیاد یعنی ابن زیاد نے گورنر ہاؤس پہنچ کر اپنے غلام کو 3,000 درہم دے کر کہا جاؤ اس شخص کا پتہ لگاؤ جو کوفہ والوں سے بیعت لیتا ہے، لیکن ہاں جب اس کے پاس پہنچو تو خود کو حمص کا باشندہ ظاہر کرو، پھر اس کی خدمت میں مال پیش کرو اور اس سے کہو کہ میں آپ سے بیعت حاصل کرنے آیا ہوں۔ آخرکار وہ غلام اپنے مکر و حیلے سے اس شخص تک پہنچ گیا جو بیعت کا اہتمام کرتا تھا۔ اس نے اپنے بارے میں بتایا تو وہ شخص بولا مجھے خوشی ہے کہ اللہ نے تمہیں بھی ہدایت دی، لیکن افسوس کہ ابھی تک ہمارا کام پختہ نہیں ہو سکا ہے۔ پھر اس غلام کو مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گیا۔ غلام نے بیعت حاصل کی اور تحفے میں مال بھی پیش کیا، لیکن وہاں سے چھوٹتے ہی وہ غلام سیدھا ابن زیاد کے پاس پہنچا اور اسے ساری باتیں بتا دی۔ ادھر حضرت مسلم کوفہ میں ابن زیاد کی آمد کی خبر سن کر اوسجا کا گھر چھوڑ دیا اور ہانی بن عروہ کے گھر منتقل ہو گئے۔ حضرات محترم، اس کے بعد ہانی بن عروہ کی گرفتاری کا بھی وقت آیا۔ جب ابن زیاد کو پتہ چل گیا کہ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہانی بن عروہ کے گھر ہیں تو اس نے اہل کوفہ سے کہا کیا بات ہے کہ ہانی مجھ سے ملنے نہیں آئے؟ چنانچہ محمد بن اشعث چند ساتھیوں کے ساتھ ہانی بن عروہ کے گھر گئے۔ ہانی اس وقت اپنے گھر کے دروازے پر کھڑے تھے۔ محمد بن اشعث اور اس کے ساتھیوں نے کہا گورنر نے آپ کو یاد کیا ہے، اس لیے آپ کو گورنر کے پاس جانا چاہیے۔ چنانچہ اس کے کہنے پر ہانی ابن زیاد کے پاس گئے۔ جب ہانی گورنر ہاؤس پہنچے تو اتفاق سے اس وقت قاضی شریف بھی وہاں پر موجود تھے۔ جب ہانی کو ابن زیاد نے دیکھا تو بولا یہ بوجھل قدموں کے ساتھ تمہارے پاس آیا ہے، اور جب ہانی بن عروہ نے سلام کیا تو ابن زیاد نے ان سے پوچھا اے ہانی مسلم بن عقیل کہاں ہیں؟ ہانی بن عروہ نے جواب دیا مجھے اس کا کوئی علم نہیں۔ اسی وقت ابن زیاد نے اس غلام کو سامنے کر دیا جس نے مسلم بن عقیل کو 3,000 درہم بطور نظر پیش کیا تھا۔ لہذا ہانی بن عروہ اپنے آپ کو پھنستے دیکھ کر کہا اے امیر واللہ میں نے ان کو اپنے گھر نہیں بلایا بلکہ وہ خود میرے گھر آئے ہیں۔ عبید اللہ بن زیاد نے کہا اس کو حاضر کرو۔ یہ سن کر ہانی بن عروہ یہ تمام باتیں سن کر ہانی بن عروہ پسو پیش میں پڑ گئے، جس پر ابن زیاد نے کہا ہانی کو بڑے زور سے ڈنڈا مارا، یعنی اس کے بعد جب یہ تمام معاملہ پیش آ گیا
جس پر ابن زیاد نے ہانی کو بڑے زور سے ڈنڈا مارا اور گورنر ہاؤس کے ایک حصے میں ان کو قید بھی کر دیا۔ اس واقعے کی اطلاع جیسے ہی ہانی بن عروہ کے قبیلے کو ملی، سب گورنر ہاؤس کے پاس جمع ہو گئے۔ یہ دیکھ کر ابن زیاد نے قاضی شریح کو یہ کہنے اور سمجھانے کے لیے بھیجا کہ اس نے ہانی کو قید نہیں کیا ہے بلکہ صرف مسلم بن عقیل کے بارے میں پوچھ تاچھ کرنے کے لیے روکا ہے، اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ جب یہ خبر کوفہ والوں کو ملی تو وہ لوگ واپس لوٹ گئے۔ حضرات محترم، مسلم بن عقیل کا لوگوں کے سامنے اس کے بعد آنے کا معاملہ ہوا اور مسلم بن عقیل لوگوں کے سامنے آئے۔ ادھر مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اس بات کا علم ہوا تو انہوں نے عام منادی عام اعلان کر دیا، جسے سن کر 40,000 اہل کوفہ جمع ہو گئے، جنہیں ساتھ لے کر مسلم بن عقیل نکلے اور گورنر ہاؤس کے پاس مظاہرہ کرنے لگے۔ عبید اللہ بن زیاد یعنی ابن زیاد کو اس کی اطلاع ہوئی تو اس نے کوفہ کے تمام سرداروں کو بلایا اور انہیں اپنے قبیلے کو سمجھانے کی تاکید کی۔ چنانچہ سرداروں کے سمجھانے سے اہل کوفہ آہستہ آہستہ کھسکنے لگے، یہاں تک کہ شام ہوتے ہوتے بہت ہی کم لوگ باقی رہ گئے۔ پھر جب رات آئی اور اندھیرا پھیلنے لگا تو باقی لوگ بھی چلے گئے۔ حضرات محترم، کوفیوں کی غداری اور مسلم بن عقیل کی شہادت کا وہ دل دہلا دینے والا واقعہ بھی پیش آیا۔ حضرت مسلم بن عقیل نے جب دیکھا کہ وہ تنہا رہ گئے تو انہیں کچھ تردد ہوا، پس وہ ایک خاتون کے مکان پر پہنچے اور پانی مانگا۔ اس خاتون نے پانی لا کر دیا، لیکن آپ وہیں کھڑے رہے۔ یہ دیکھ کر خاتون نے کہا، اے اللہ کے بندے، تمہارا یہاں ٹھہرنا مشکوک ہے، چلے جاؤ۔ آپ نے کہا، میں مسلم بن عقیل ہوں، تم مجھے پناہ دو گی؟ خاتون نے کہا، ہاں آ جائیے۔ تو آپ اندر چلے گئے۔ اس خاتون کا لڑکا محمد بن اشعث کا غلام تھا، جس نے جا کر محمد بن اشعث کو خبر دے دی۔ خبر ملتے ہی اس نے فوراً اس مکان کی گھیرا بندی کرا دی جس میں مسلم بن عقیل رکے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر مسلم بن عقیل اپنی حفاظت کی غرض سے تلوار سوت کر باہر آئے، لیکن محمد بن اشعث نے ان کی حفاظت کا یقین دلایا اور انہیں گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس گورنر ہاؤس لے گیا، جہاں چھت پر لے جا کر مسلم بن عقیل اور ہانی بن عروہ دونوں کو شہید کر دیا گیا۔ حضرات محترم، یہ تمام واقعہ ادھر پیش آ گیا، ادھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوفہ کی جانب روانگی کا وقت بھی آ گیا۔ ادھر مسلم بن عقیل کا پیغام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مل چکا تھا۔ امام حضرت مسلم بن عقیل نے جب دیکھا کہ کوفہ کے لوگ ان سے بیعت کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک پیغام امام حسین کی جانب بھیج دیا تھا کہ یہاں کا ماحول موافق ہے، آپ تشریف لے آئیے۔ حضرات محترم، ادھر مسلم بن عقیل کا پیغام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مل چکا تھا کہ 12,000 کوفیوں نے بیعت کر لی ہے، اس لیے آپ جلد کوفہ پہنچ جائیں۔ چنانچہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن آپ ابھی قادسیہ سے 3 میل کے فاصلے پر تھے کہ حر بن یزید تمیمی اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپس میں ملاقات ہو گئی۔ انہوں نے کہا، آپ لوٹ جائیں کیونکہ کوفہ والوں سے کسی خیر کی کوئی امید نہیں ہے۔ پھر حر نے کوفیوں کی بے وفائی اور مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر دی۔ یہ سارا واقعہ سن کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپسی کا ارادہ کر لیا، لیکن مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے کہا، واللہ ہم ضرور بدلہ لیں گے یا شہید ہو جائیں گے۔ چنانچہ امام حسین آگے روانہ ہو گئے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کربلا میں آمد کا وہ وقت آیا جس جگہ پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید ہونا تھا۔ حضرات محترم، جس وقت امام حسین کربلا آئے اس وقت آپ کے ساتھ 45 سوار اور 100 کے قریب پیدل تھے۔ ادھر عبید اللہ بن زیاد نے عمر بن سعد کی عمارت میں ایک فوج پوری تیاری کے ساتھ امام حسین کے مقابلے میں روانہ کیا، جو کہ کربلا پہنچ کر خیمہ زن ہو گئی۔ حضرات محترم، یہاں پر اب صلح کی پیشکش کا معاملہ آیا، اور جب امام حسین اور عمر بن سعد کی میٹنگ ہوئی تو آپ نے یہ کہہ کر قتل و قتال ٹالنے اور صلح کی کوشش کی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے صلح کی کوشش کی۔ آپ نے فرمایا، مجھے کسی اسلامی سرحد پر جانے دو۔ دوسری بات آپ نے یہ رکھی تھی کہ مجھے براہ راست یزید سے ملنے کا موقع دو۔
तीसरी बात आपने ये रखी थी कि मुझे मदीना लौट जाने दो। हज़रात मोहतरम अमर बिन साद ने तजवीज़ कबूल करके इब्न ज़ियाद के पास भेज दी, लेकिन उसने कबूल करने से इनकार कर दिया और कहा कि मुझे हुसैन की बैत के सिवा कोई भी चीज़ कबूल नहीं, मुझे सिर्फ़ हुसैन की बैत चाहिए कि वो यजीद के हाथों पर बैत करे। हज़रात मोहतरम अमर बिन साद ने ये बात इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तक पहुंचा दी। आपने फरमाया ऐसा नहीं हो सकता, ये नामुमकिन है कि मैं एक बातिल, एक शराबी, एक ज़ानी, एक फासिको फाजिर के हाथों में अपना हाथ दे दूं। हज़रात मोहतरम आखिरकार वो लम्हा भी आया कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर थे, उनकी शहादत भी हुई। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का वक्त भी आ गया। फिर क्या था, क़िताल शुरू हो गया और इमाम हुसैन के असहाब जिनमें 17 जवान अहले बैत से भी थे शहीद कर दिए गए। आखिर में इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को भी शहीद कर दिया गया और आपके सरे अक़दस को इब्न ज़ियाद के पास लाया गया, जिसने इमाम हुसैन के सरे अक़दस और अहले बैत के बाकी बच्चे अफराद को यजीद के पास भेज दिया। उन्हीं में बीमार हज़रत अली यानी ज़ैनुल आबिदीन जो कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साहबजादे थे, वो भी उसमें मौजूद थे और उनकी फूफी ज़ैनब भी थी। हज़रात मोहतरम जब ये लोग यजीद के पास आए तो उसने उन्हें अपने अहल व अयाल के साथ रखा। फिर यजीद ने उन सबको मदीना मुनव्वरा भेज दिया। हज़रात मोहतरम अब यहाँ पर समझने की कोशिश करें, इसमें और भी मुफस्सल अंदाज में इस वाक़े को ज़िक्र किया गया है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम फिर कभी करबला के इस तमाम वाक़े को मुफस्सल अंदाज में आपके सामने पेश करेंगे। ये मुख्तसरन आपके सामने मैंने पेश किया कि यजीद की बैत से लेकर करबला तक तमाम मामलात क्या क्या पेश आए, ये मुख्तसर अंदाज में मैंने पेश किया। अगर इसकी तफसील में जाएं तो कई किताबें लिख जाएं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम फिर कभी यजीद की बैत से लेकर इमाम हुसैन की शहादत तक के वो तमाम वाक़यात तफसील के साथ आपके सामने हम पेश करेंगे, जिसमें वो तमाम वाक़यात हैं कि इमाम हुसैन ने कैसे अपने घर वालों को यके बाद दीगरे शहीद उनके सामने होते रहे और फिर उसके बाद कैसे इमाम हुसैन के लिए पानी रोक दिया गया। वो तमाम जुल्म व मसाइब, वो तमाम के तमाम जुल्म ज़्यादती जो इमाम हुसैन के साथ करबला के मैदान में की गई थी, वो तमाम बातें इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम फिर किसी वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। ये मुख्तसरन वाक़या था, मुख्तसरन यजीद की बैत से लेकर करबला तक का मामला था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।